بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من سمع رجلا ينادي على المسلمين فلم يجبه فليس لي مسلم. پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فقہ کسل ملدا سچگس مسلمان مظلوم چگی آواز سورر گم نہ فریاد تے کوئی آواز کہ اگر چی گا سچگس آواز اٹھائی ما با چپ کا تندک نہ کھتن کو مسلمان منزر کو مسلمن کو نشتانو نہ منزر. لذا دین اچا انجمن صاحب زمان بسیج فاطمی زیر اہتمام زیر انو بنا چس دی یعنی جلوس کی دی احتجاج بنا چس بس تنگ و دی مظلوم فلسطینیوں نے کی نا حق معصوم کو قتل چھنی تنگ و نا حق اماسریمون کا ظلم چھنی تنگ جوان کو کا ظلم چھنی تنگ گارش اچا میدان انو کا سنگ سے کوئی حمایت بیان چمت نہ. لیکن اچا بسیج فاطمی انجمن صاحب زمان دی خواتین کو مچ ہمیشہ سے کوشش دینا ایت کی دی دنیا گا جگہ چی کا مظلومی کا ظلم چھنی اتنا گا جگہ چی کا مسلمان کو نکا ظلم چھنی اتنا گا چنگا چا میدانی عملی میدانی اسو سے عملی میدانی اللہ سبانیان چمنا. لیکن گا چنگا چی آواز کو نیزاری کا گا چی نعرہ کو نیزاری کا گا چی یعنی گا چی کتنیان میں صرف گا چی ظلم خلاف آواز اٹھائی بچہ سن و تا زندگی گا چنگ لسپ مند پو امیر المؤمنین ایمہ اتحار سیرات کا دکھ سے گا چی زندگی بسے کھوئی یعنی حسابی کا گا چی کی کھوئی کا سلم لیو تنگ کی ظلم خلاف کبھی چپ میدو پر گوش زین دانا ظلم خلاف امام حسین فقپوس خرید عظیم قربانی تان سپنان کربلا یانو گا ظالم نہ نسب اللہ ظلم چنیوت پنا عالم اسلامی کا ظلم بینیوت پنا حسین فقپوس دی قربانی تان سپنا حضرت زینب فقپوس خرید حجاب نہ نسب اللہ قربانی تان سپنا دیرنگ ان اچ نہ چکنیان میوت پی احتجاج بس ان چکنیان میوت پی اچ یعنی عملی میدان احتجاج نہ آواز زارے کہ اودے مظلومی فلسطینی اودے مظلوم لدی یعنی اچ پیغام پلپ چک جس ان کی گاشنگ اچ یانتی ہے حمایت لہلپ چا مت نگ نہ چنگ ہمیشہ یان تنگ نہ یم بوت نہ چی دعا ہمیشہ یان تنگ نہ یم بوت ان شاء اللہ ان شاء اللہ امام زمان فق پو جل از جل ظہور سوں سے دی ظالمانہ ان میت پی دی یعنی دور پو ختم بس عدل نہ انصاف کا دی دنیا کو سکان چس ان زرے امید یوت وا ان شاء اللہ یعنی غنی ر رہبر پو سان دی مول سے کی ظالم خلاف آواز اٹھائی بس اتحاد سوں زرے ہم نہ چس دنیا یان گا جگہ چ کہ مسلمان فکا ظلم چھن کا تنگ چ آواز بچس ان احتجاج بچس. اللہ الرحمن رحیم. قال امیر المومنین علیہ السلام: کونو للظالم خصما وللمظلوم عونا. جیسے کہ ہم سب انجمن صاحب زمان کے زیر اہتمام بسیج بقیت بسیج فاطمیہ کے بینر تلے آج مظلومین اور مستضعفین فلسطین کی حمایت میں یہاں یہ اجلاس کر رہی ہیں. اور جیسا کہ ہمارے مولا امیر المومنین کا فرمان ہے کہ ظالموں کے ساتھ بغض و عداوت اور نفرت نسبت ہونی چاہیے اور مظلومین کے نسبت ہمارے دلوں میں ہماری نسبت محبت اور الفت کے ساتھ ہونی چاہیے. اور جس طرح سے کئی مدت سے کئی زمان ہو چکے ہیں کہ اسرائیل اپنے جارحانہ اور بربریت کے جس طرح حملے فلسطین پر کیے جا رہے ہیں ہم اس کے بھرپور شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں اور ہم فلسطین کے عوام کے ساتھ ہیں.